अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, तमाम टीवी से मैं हूं तैमूर इकबाल। नाज़रीन, एक अहम वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हुए हैं। इरफान मुगल सीनियर जर्नलिस्ट इज़ हेयर विद अस टुडे, सो थैंक यू सो मच फॉर बीइंग हेयर सर, थैंक यू। नाज़रीन, 21 अप्रैल को पाकिस्तान में खाली नशिस्तों पर जो है वो इंतखाबात होने जा रहे हैं। तो नाज़रीन, इसी तरह डेरा इसमाइल खान में भी सरदार अली अमीन खान गंडापुर साहब की जो छोड़ी हुई नशिस्त है NH 44, उस पर भी यानी परसों बरोज़ इतवार 21 अप्रैल को इलेक्शंस जो है वो होने जा रहे हैं। तो नाज़रीन, 18 मेंबर्स जो हैं वो इस मैदान में हैं और होंगे। अगेन मैं आपको थोड़ा सा रजिस्टर्ड वोटर्स की थोड़ी सी डेरा इसमाइल खान 1 की जो तादाद है, जो इन्फॉर्मेशन है बेसिक वो बता देता हूँ। 3,91,882 है, जिसमें 2,08,481 जो है वो मर्द वोटर्स की तादाद है और 1,83,401 ख़वातीन वोटर्स भी उसमें शामिल हैं। तो हल्के में कुल जो पोलिंग स्टेशन हैं वो 358 कायम किए गए हैं, जिसमें 126 मर्दाना, 115 ख़वातीन, जबकि 117 कंबाइंड पोलिंग स्टेशन होंगे। अगेन जो दूसरी इन्फॉर्मेशन है, कुल 1172 पोलिंग बूथ बनाए गए हैं, जिनमें 635 मर्दाना और 537 ख़वातीन के लिए पोलिंग बूथ बनाए गए हैं। तो खैर ये तो बुनियादी एक इन्फॉर्मेशन थी जो आपके साथ शेयर की है। तो परसों यानी एक ज़िमनी इंतखाबात के हवाले से NH 44 पर सिलेक्शन होने जा रहे हैं, तो ना तो कोई गहमा गहमी नज़र आ रही है। तो इसमें एक मैं बाद में आऊँगा कि बाइकआउट भी JUI ने कर रखा है इस इलेक्शन में, वो नहीं होंगे, लेकिन ऑब्वियसली वो लिस्ट तो हैं, तो उस पर भी बात करेंगे कि उन्होंने बाइकआउट क्यों किया। और लेकिन सबसे पहला मेरा बुनियादी सवाल ये है आपसे कि उस तरह की गहमा गहमी नज़र नहीं आ रही, कुछ बहुत से लोग कैंपेन नहीं चला रहे, क्या ख्याल है इसमें, क्या लगता है आपको? ये बिल्कुल जो पार्टियां इलेक्शन में हिस्सा ले रहे हैं वो भी ऐसा है कि न होने के बराबर है और एक तरफा जो है ना सूरत हाल नज़र आ रही है। लेकिन मैंने कल इस पे अपना एक व्लॉग भी किया है कि अली अमीन गंडापुर के भाई जो फैसल अमीन हैं, उनकी अपनी क्रेडिबिलिटी इतनी अच्छी नहीं है सियासी तौर पर, क्योंकि उन्होंने जब बहुत सारे लोग उनसे रूठ कर चले गए थे और जब उनकी हुकूमत ख़त्म हुई थी तो उन्होंने उन लोगों के साथ रवैया अच्छा नहीं रखा जो उनकी पार्टी के लोग उनको छोड़कर चले गए थे। हालांकि महकमा इब्तदाई और सानवी तालीम खैबर पख्तूनख्वा की जानिब से सूबे के स्कूलों में तालीम सबके लिए के उन्वान से दाखिला मुहिम जारी है। आज ही अपने 5 से 16 साल बच्चों का सरकारी स्कूल में मुफ्त दाखिला करवा कर इनका मुस्तकबिल महफूज बनाएं। महकमा एलिमेंट्री एंड सेकेंडरी एजुकेशन खैबर पख्तूनख्वा और वी डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन का आज़म घर घर तालीम के चिराग जलाओ, अपने सभी बच्चे पढ़ाओ। ये पैगाम आपको महकमा इब्तदाई और सानवी तालीम खैबर पख्तूनख्वा और वी डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन के तावन से दिया जा रहा है। सियासत में ये चीज़ें चलती रहती हैं। हमने देखा है कि बहुत सारे लोग फैसल कुंडी को छोड़ जाते हैं, कभी मौलाना को छोड़ जाते हैं, लेकिन जब भी वो लोग वापस आते हैं तो वो उन्हें कबूल कर लेते हैं, क्योंकि सियासत में ये सिलसिला चलता है। लेकिन फैसल अमीन ने ज़ाती तौर पर उन लोगों के साथ रंजिश रखी, उनको बुरा भला कहा, उनको धुतकारा, उनको भगाया। तो इसके बावजूद भी लोग जो है उनके मुतालिक राय जो थी अच्छी नहीं रख रहे थे जी। और उनका जो हाथ है वो भी खुला नहीं है, जैसे अली अमीन गंडापुर ने लोगों को आदी किया हुआ है। अच्छा, ये चीज़ मैटर करती है? ये चीज़ बहुत ज़्यादा मैटर करती है और मैंने तो ख़ुद तो नहीं सुना, किसी दोस्त ने बताया कि अली अमीन गंडापुर ख़ुद फैसल अमीन को कहते हैं कि यार जेब में 1,000 रुपया कभी रख लिया करो। तो वो खर्चे मर्चे के मामले में बहुत कमज़ोर है। तो शायद बुनियादी तौर पर वो सहाफ़ी रहे हैं, तो उसकी एक वजह तो ये भी हो सकती है, सियासी तो वो नहीं है। क्या बात। और इस हवाले से उन पर तनकीद भी की जाती रही है कि उनका जो रवैया है, जो उनके काम का स्टाइल है, बहुत सारे लोगों को पसंद नहीं है। अली अमीन गंडापुर ने तमाम इख्तियारात फैसल अमीन को दे रखे हैं जी। और अब इलेक्शन भी वो लड़ रहे हैं। तो इसका ये मतलब नहीं है कि अगर उनकी सूबाई हुकूमत है तो हमारी सारी सियासी पार्टियाँ हैं वो मैदान छोड़ कर भाग जाए। इसको मैंने 2 तरह की चीज़ों में देखा है। पहली तो ये है कि ये जो सियासी पार्टियां हैं या तो वो खौफज़दा हैं अली अमीन गंडापुर से, और दूसरी बात यह है कि उनको ये लग रहा है कि ये निज़ाम जो है कोई 1, 2, 2.5 साल से ज़्यादा नहीं चलेगा, इसलिए वो इस पर इन्वेस्टमेंट भी नहीं करना चाह रहे। और मौलाना फजल रहमान को तो आपको पता है कि वो बाइकाट जो है ना, वो इलेक्शन से बाइकाट नहीं कर रहे, वो स्टेबलिशमेंट से बाइकाट कर रहे और उनसे नाराज़गी का इजहार कर रहे कि आप लोगों ने हमारे साथ अच्छा नहीं किया। और मेरा ये ख्याल था कि तमाम सियासी जमातों को इंतखाबी अमल में हिस्सा लेना चाहिए था। हमने देखा माजी में कि जो लोग निचली सतह पर इंतखाबात लड़ते हैं तो वो ऐसा ऐसा ऊपर आ जाते हैं, फिर कौमी और सूबाई असम्बलियों पर भी चले जाते हैं। तो ये एक ज़िमनी इलेक्शन का एक मौका होता है। जैसे आपने देखा होगा जब अली अमीन गंडापुर ने नशिस्त छोड़ी थी सूबाई असम्बली की 2018 के इलेक्शन में, तो फैसल अमीन को उन्होंने जितवाया था, वो ही लड़े थे उनकी जगह। तो उनके मद्दे मुकाबले जो थे फरहान थप थे पीपल्स पार्टी के, वो चूँकि इतने ज़्यादा वोट नहीं ले सके थे, 6-7 हज़ार उन्होंने वोट लिया था, लेकिन उनका नाम शुमार होने लगा था कि वो भी
اس انتخابی میدان میں اپنی ایک حیثیت رکھتے ہیں. تو میرا تو یہ خیال تھا کہ فیصل کریم کنڈی جب ایک میئر کا الیکشن لڑ سکتے ہیں قومی سیاستدان ہونے کے باوجود، تو انہیں اس نشست پر الیکشن لڑنا چاہیے تھا. اور یقیناً اگر وہ جیت نہیں سکتے تھے تو نتائج ان کے حق میں بہتر ہی آتے اور وہ اپنی اسٹرینتھ کو بڑھا سکتے تھے. لیکن اب وہ الیکشن نہیں لڑ رہے. اب اس کی وجوہات کیا ہے؟ انہوں نے اپنے چچا کو الیکشن لڑایا. اور میری ذاتی خیال یہ ہے کہ جو عبدالرشید کنڈی ہیں شاید وہ اپنا جو ویٹ ہے سیاسی ویٹ وہ اس کو بڑھانے میں کامیاب ہو جائے اور آنے والے دنوں میں وہ ایک اچھے امیدوار کے طور پر بھی سامنے آئیں. ضروری نہیں ہے کہ وہ دوبارہ اسی حلقے سے الیکشن لڑے، لیکن جو لوگ بھی میدان میں ہوتے ہیں ان کو گنا جاتا ہے، ان کو تولا جاتا ہے، ان کی اہمیت اور حیثیت ہوتی ہے. وہ لوگ جو میدان سے بھاگ جائیں، جو میدان میں کھڑے نہ ہوں یا انتخابی عمل میں حصہ لیں، تو ان کو لوگ مسترد کر دیتے ہیں، نظر انداز کرتے ہیں. آپ کو یاد ہوگا کہ 2013 کے الیکشن میں فیصل کریم کنڈی ڈی اے خان کو چھوڑ کر ٹانگ چلے گئے تھے، تو اس پر انہیں تنقید کا سامنا کرنا پڑا تھا. اور آج دن تک لوگ ان کو ناپسند کرتے ہیں اور ان کو ووٹ نہیں دیتے. تو میرا ذاتی خیال یہ ہے کہ مقابلہ کرنا چاہیے، چاہے وہ ہار جائیں یا جیت جائیں، مقابلہ ہونا چاہیے. نہیں تو اس سے پھر آپ کے کہنے کا مقصد یہ کچھ لوگ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ یار یہ تو پھر ون سائیڈڈ ہو جائے گا، سارا فیصل امین آلریڈی جیت جائے گا، تو اس کا کیا مطلب؟ یا بھی ون سائیڈڈ ہیں. اب ان کے مقابلے میں کوئی بڑا کینڈیڈیٹ تو نہیں ہے، بلدیاتی لیول کے امیدوار ہیں اور اوپر بھائی وزیر اعلیٰ بیٹھے ہو تو ان کے ساتھ آپ کیا مقابلہ کر سکتے ہیں. اور چھوٹے 18 امیدوار جیسا آپ نے بتایا کہ 18 امیدوار ہیں جی، تو 18 میں سے تو کوئی ایک امیدوار بھی ایسا نہیں ہے کہ جو ان کے مد مقابل ہو. کوئی بڑا امیدوار آتا، مولانا فضل الرحمان کا بھائی آتا، ضیاء الرحمان جیسے آ رہا تھا، ایک اچھا مقابلہ دیکھنے کو ملتا اور ہیلدی کمپٹیشن ہوتا، بہت ہیلدی کمپٹیشن ہوتا. لیکن اب مولانا فضل الرحمان کا میں نے بتایا کہ ان کی وجوہات کیا ہیں کہ وہ کیوں الیکشن یہاں سے نہیں لڑ رہے. حالانکہ میرے ذاتی خیال یہ ہے کہ انہیں یہاں سے الیکشن میں حصہ بھی لینا چاہیے تھا تاکہ آنے والے دنوں میں ان کی ایک ورک ہوا پڑا ہوتا اور وہ جو ہے لوگوں کے ساتھ ان کا جو کانٹیکٹ ہے وہ بحال رہتا ہے. لیکن مولانا فضل الرحمان سے لوگوں کو شکوہ بھی یہی ہے کہ صرف مولانا فضل الرحمان لیڈر نہیں ہیں، ان کے نچلے عہدیداروں اور بھائیوں تک سارے لیڈر ہیں اور کوئی بھی اپنے ووٹر کو اور کوئی بھی اپنے سپورٹر کو ملتا نہیں ہے، جس کی وجہ سے مولانا فضل الرحمان کو شکست ہوئی ہے. تو مولانا فضل الرحمان کو اسی اسٹیبلشمنٹ سے گلہ نہیں کرنا چاہیے، اپنی پارٹی اور اپنے بھائیوں اور اپنے طرز عمل پر بھی نظر ڈالنی چاہیے کہ ہم سے کیا کمیاں، کیا کوتاہیاں ہوئی ہیں، سرزد ہوئی ہیں، جس کی وجہ سے ہمیں لوگوں نے نظر انداز کیا ہے. تو یہ ایک بہتر موقع تھا اپنے آپ کو دوبارہ لوگوں کے ساتھ اٹیچ کرنے کا، لیکن انہوں نے یہ موقع گنوا دیا ہے. اب فیصل امین کہتے ہیں کہ آپ نے خود کہا ہے کہ کوئی کمپین نظر نہیں آ رہی، کوئی گہما گہمی نظر نہیں آ رہی. نہیں فیصل امین کسی حد تک وہ کر رہے ہیں، ایک طرفہ ہی ہے میرا خیال ہے اور نتائج بھی ایک طرفہ ہی آئیں گے. جی، تو کیا مطلب اس کا سلوشن کیا ہو سکتا ہے کہ اگر لوگ کیونکہ دیکھ رہے ہوں گے تو وہ یہ سوچ رہے ہوں گے کہ ہم نے جانا ہے، اگر کچھ لوگ جے یو آئی کے سپورٹر ہوں گے یا ووٹر ہوں گے تو وہ پھر سمجھیں گے کہ پتہ نہیں انہوں نے بائیکاٹ کیا تو ہم ووٹ ڈالنے جا سکتے ہیں، تو پولنگ بوتھ میں ظاہر ہے ان کا نشان تو ہوگا نا. بالکل، میں تو یہ کہتا ہوں کہ یہ ایک بہترین موقع تھا کسی بھی بڑی پارٹی کے لیے کہ وہ ان انتخابات میں حصہ لیتے. ضروری نہیں ہے کہ سارے لوگ پی ٹی آئی کے حامی ہیں، سارے لوگ علی امین کو پسند کرتے ہیں یا فیصل امین کو پسند کرتے ہیں. ان کے مطلب ہے اگر علی امین گنڈپور کو ووٹ ملا بھی ہے 92,000 تو آپ نے جیسا کہا کہ کوئی 3 لاکھ سے زیادہ ووٹر ہیں اس حلقے کے، تو 2 لاکھ سے زائد ووٹر ایسے بھی تو ہیں جنہوں نے ان کو ووٹ نہیں دیا، تو وہ بھی تو اپنا کوئی نہ کوئی امیدوار سلیکٹ کر سکتے تھے. اب جو امیدوار میدان میں آئے ہیں وہ تو میں نے کہا کہ بلدیاتی لیول کے امیدوار ہیں، قومی سطح کے تو ہیں نہیں کہ آدمی کہے کہ وہ قومی اسمبلی میں جا کے ڈی خان کی نمائندگی کریں گے. تو ایک بڑے امیدوار کو یہاں آنا ضروری تھا چاہے کوئی بھی ہوتا. اور اس جو صورتحال ہے ساری، اس کا ٹرن آؤٹ پر بڑا برا اثر پڑے گا کیونکہ لوگوں میں گہما گہمی نہیں ہے، تو جو وہ پول کرنے نہیں آئیں گے تو پھر ٹرن آؤٹ بھی یقیناً بہت کم ہوگا. بہت شکریہ عرفان مغل صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، ہم نے ان کا ٹائم لیا بیکاز اس پہ ڈسکشن کرنا بہت زیادہ ضروری تھا. اس کی وجہ یہی تھی کہ انتخابات ہوتے ہیں اور کینڈیڈیٹ جو ہے وہ کامیاب ہوتا ہے، پھر اسمبلی میں جاتا ہے اور عوام کے مسائل کے لیے قوانین پاس کیے جاتے ہیں اور یہ عوام کے لیے ہی ہوتا ہے اور یہ عوام کا کیونکہ بنیادی حق بھی ہوتا ہے. تو اس لیے اس کو ڈسکس کرنا بہت زیادہ ضروری تھا. باقی انشاءاللہ ابھی 2 دن ہیں ہمارے پاس، اس پہ مزید بھی ڈسکشن کرتے رہیں گے. تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ. سعید احمد اختر ایجوکیشنل نیٹ ورک میں کنکوڈیا کالج کے بعد ایک اور شاندار اضافہ. اب کنکوڈیا اسکول لایا طالبات کے لیے جدید ترین سہولیات سے آراستہ معیاری تعلیم کا سنہری موقع. 8ویں اور 9ویں کلاسز میں محدود نشستوں پر داخلے جاری ہیں.